والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد النبيين وخاتم المرسلين ورسول إله العالمين رسولنا ورسول المصدق والمصطفى الأبيض المحمود الأحمد والعبد المؤيد وذات الحسنين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الروح الميامين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم بالساعة وطهرهم من تطهيرا لعنة الله الدائمة على آبائنا من يوم عداوة الأجرمين أما بعد فقد قال الله الحكيم في الكتاب المحكم وفرقان الأحكام وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم رسلا مبشرين ومنذرين لأنه يقيم على الناس على الله حجة من بعض الرسل صدق الله العلي العظيم قل الله والسلام قبلة سيدنا الحسن البخاري جلی قدر وشائل فرش عزا سلسلة شهادت مولا رضا علیہ السلام سندن رسول انتظام نظر نیاز محبت حقیقت سائن پوری تیم جی محنت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو بدلے میں سائن کے سائن جی حضرت کے سائن جی فریدت کے سائن جی محفت کے جماعت کے تیم کے مولا شاہد و آباد مولا جن جن بھی جن پروگرام میں رسول تو آب مالک سائن سین دنیا ہے آخرت کا ایک یہ مجھے مطلب پہلن حاجت ہوں ان دعاوں ہیں ان منتوں ہیں براتوں ہیں ان باگاہ کرو فرمائے خاص کریں جی کہ مومن شامل ہیں ان پروگرام میں جی کو جات سے بھی بیٹھو آب مجھے چھہے امام جو فرمانا فرماتے ہیں جی کہ دنیا تنگ تھی بنی مسئلہ مسائل جمعہ کے گھیرے وجنی کوئی رسول حضور اللہ علیہ کے پریشان تھا جو وہ حل نہ نکرن ہو جی دعا قبول نصیب تھے عیدہ کے وہ اسان سدے تھے رہے تھا جنہیں نجل سہنے اکر کمر جی اکھ آلی تھی وجنی انہوں نے بات کے سمجھو ہوتا ہوں جی دعا قبول ہوں بتائیں ایسا چوڑا ہی ہاتھ کھانا ہے ہوں تمہیں جی رہے جی رہے دیکھئے انترائیو ہمیں خوش ہو گئے ایسا کہ ایسا نیہ دعوتا ہوں مہمان ہی ہوا ایسا کریم زفیر ساتھ دیتا ہوں اساں جڑا بندہ ہزار کو مہمان دعا تک کیڑا خوش ہوندا ہے ہوں تے کو حال ہو تو اپ تے پیش کرنا ہے کہ جتے جے کو اس کو مہمان نہ ہو اتا کہ مان زمان دا مہمان مولا حسین دی ماں جو مہمان ہے جو چاہتا سب جو سب جو ساری عزت ہو سکتی سائیں کی بڑا کو اج دے اپ دے وا نظیر صاحب مجھے کے لئے کو چاہر میں تحلی کام پرابلم ہے مسئلہ مسائل مشکلات ہیں اللہ مسائل مسائل مجھے باقی بیمار ہیں اللہ سے بیمار کر بلا اس وقت میں کہ شفا کاملہ ہے عادلہ پاتا ہے جو بھی جو مریض آئے یا جنہی کارن میں کر تکلیف آتا مالک مامون و آل محمد صدقے میں مجھے تکلیفوں کے بعد دور فرما ہے ہر مومن جی روزی میں مالک خیر برکت پیدا فرما ہے بچڑن کے لئے کہ سال احسان ہے بے اولادن محضر میں آباد فرما ہے مالک سائیں ہر ایک کے باجی پارگاہ کا سوا ہے کمینے جو موتا ہے آقا مولا آب
معطي إمام المسلمان هذا جل سهول صلى الله عليه وسلم. إن الله أين أعقى المعرفة محبة حقيقة نصرة التوفيق أتا فرطا. أنا جئت أن دعاً بنو أن سمود الدعاً مجلس من قبوليت جواستي حقيقة محبة خير بسرعة صلى الله عليه وسلم. مومن مجھے مدد کرنے کرنے انہیں بچارے جو تو ساری سکتی مدد کرو امائی نے مجھدی کہا تو واقع مجھے حالات خراب ہیں لاشا آرہ تمام پریشان اچھے نوالات والی بھی حد پر حرم تاہے مرخاری طرح کاری تو نظر اللہ نے اب سمجھے سب جس کو تھی سکے نہیں مدد کرو ای حافظ رکھتا آقا ایسانا انشاءاللہ مجلس محبوب تو میں تحمد بیدو انہیں جکا بھی ساری سکو مدد کرو کو بندہ واسم صلو آقا قرآن کریم فرقان حمید جو سورہ نساء آیت 165 ان آیت کریمہ میں تھوڑا توجہ سا ہو جو ما ترجموں جو قرآن ان میں امام مقصد بیان کریں خالق فرمائے تو ما جدے کا ہی کائنات پیدا کیا جیسی تائیں ہی کائنات حلدی کوئی ایک بھی زمان اہڑو راہے جہ میں ماں ان مخلوق کی ہدایت کو انتظام نہ کرو کوئی ایک بھی زمان اہڑو جے کرے ماں اللہ کو زمان چھنیا تو کو ترمائی بانہا قیامت آرے تھی ماں اللہ کو ساموں یوں بانوں کرے کمن دو اللہ سائیں سائیں اساں کے گناہم جی سزا نہ تھو دے تو جو گناہ جی سزا سو دیں دو آگے جھلے ہو جی تون جی طرف آگر جھلے والا تو ہوئے ہی ہوئے ہی تون جی طرف آگر بھیتا ہے جھلے والا ہے ہوئے ہی کون ہاں ایسا آگیا سے کہنے مرضی ساں کے گناہ اساں کے جھلے والا تو ہوئے ہو کون اسطان کے تون سزا نہ تھو دے سگے اللہ سے فرمائے تو یہ کو یہ جمن چاہیم جو قبور ہنر دو ان کے ماں موقعوں نہ دنو آئے نئی بری گلدو سی رسولاً مبشرین و منذرین ہر دور جلائے ماں پر جمائے کا مائے کلیا جیکے جنت جیوں کچھ خبریوں دی دائیں آئے جیکے جہنم مطلب جاری دائیں شاجے کرے اللہ یقونہ للناس علی اللہ حجتن بعد حسن تاکہ مانن وردی بہانوئی ختم تھی رہتی ہانے انہیں آیت مجھا سمجھا بسم اللہ اللہ ہدایت بچھن وارا بعد میں موکل آئین ہدایت کرن وارا آگے میں کہا دکھا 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 آدم اصلا جو شاہ تھی آدم دادو تھے یا نہیں آدم حقو سیدن کے دادو لائے آدم بروکتے ہو بھی دادو اپڑن جو بھی دادو ان حساب اصلا سید امرا بروکتے صاحب سوٹ رہا ہے آدم جو اوتو شاہ ہوئے ہو نبی علی کو آدم جائے دور میں آئے ہو کہ ہوئے ہو تو آدم جی ہدایت بڑھے کوئی کو نہ یعنی ہدایت کرن والوں آگے میں آئے ہوا ہدایت رکھن والوں بعد میں آئے ہوا انہیں موت آدھو لگائے تھا اللہ نتو پسند کرے تک کائنات انہیں کو ہکڑو مانو بیڑ ہو جے بغیر ہدایت جے ہدایت کرن والوں نہ ہو جے تو کو ہانے جدے عربے امامی ہونے کائنات میں عربے امامی ہونے ہانے کھانے کے علی چھنیو ہو تو بغیر ہدایت بسم اللہ بسم اللہ ہاں تو ہاتھ جا اہتا اے
كان خليفه توتوي كان النبي توتوي كان رسول توتوي كان امام بسم الله يبسالوا صار قران يعني ان ارسلنا اليكم رسولا كما ارسلنا الى فرعون رسولا تمام دي بيقول رسول الله بعد دي فرعون دي رسول بايو ها تمام رسول الله صلى الله عليه وسلم اني جاءلك للناس اماما ما امام تو بنایا ما امام بنایا ما تو بنایا يعني امامت بھی اللہ کے ہاتھ میں نبوت بھی اللہ کے ہاتھ میں انا صافيان جو عقيدو ا اسان نبي کا ماما نبوت جو تعلق تعلق بند بند ائے ہیں ائے ہیں وہ نبی نہ ہے نہ ہے یا کا گڈا ہے بسم اللہ ائے گڈا ہے گڈا ہے بیان وقت آ گیا اسا شین وقت بیان وقت نہ ہے واحد شیا کو ہوا چودہ سو سال میں یہ فرقے کے اندر کہیں بھی نبوت کی دعویٰ نہ ہو سبھی نبی گزرا پورا پورا سرکار مصطفیٰ کے بعد پوری دعویٰ کرنے والا گھنا لیکن انہوں نے کہیں بھی وہ بھی علی بن کو بھی پوری دکان کرتا جی علی جو مولی تو بھائی خان کے سارا ہے نبی نبی علی کے مقابل عوام بن بیٹھے محمد کے تخت پہ غلام بن بیٹھے شعور جن کو نہ تھا کلام کرنے کا غضب تو یہی ہے وہ بھی امام بن بیٹھے اور وجہ دشمن تے اللہ نہ سمجھو نا ہنے ہنے یہ گل تو گل تو ظاہرا نبوت تو تمام تو پہنچیا نبی کا پہلا شاہ نبی نبوت ختم تھین خان خات ہدایت دلائی بھی پر کی وقتی اکبر وارو تو نہ چوبے کوئی اکبر وارو تو وارو یہ کون چوبے تہاں ہدایت دلائی پوری اکبر نہیں چوبے تو نہ نبوت دروازو دلائی پر سے پر سے لیکن ہدایت جو دلائی کرنے بھی بندے بھی بندے خدا تو چاہے تو ماں بارے کرنا بھی نہ ہے تو کے تو عمل کرنا اجے باند ناسی تو تپو تپو جے اللہ رسول بولیا ہے جے اللہ نبی بولیا ہے نا وہی اللہ ان رسول اللہ نبی نجات دے حاضر ہو تو ہائے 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 نہ کوئی جو دار مان تھی دعا ہدایت دعائے دار خدا دعا عمر مان دعا امام محمد ہاں امامت میں بیا ہے قران قرآن کریم فرمائے تو ما ننصف من آیت او ننصحا نعت خیر منها او مصرها یہ نبی اصل آیت نہیں رجعلنا عیسیٰ ابن مریم انہ آیت یہ عیسیٰ ہے عیسیٰ کی ماں ہے یہ اصل آیت اصل آیت ہے وہ آیت وہ جیسا نہ موکلیندا ہے ان آیت کو قائم مقرر کرتا ہے اصل جو ہر نبی آیت ہر ولی آیت ہر امام آیت ہر رسول آیت ہر آیت جو اصل جو وقت مقرر کرتا ہے جدے ان جو وقت پورو تھی ہوا بس اوسی تے ان آیت کے واپس نہ وٹھدا واپس نہ گھرائیدا یہ سی تے ان دی جائے تے انتظام نہ کرے سبحان اللہ اس ان آیت دی جائے تے کیڑا انتظام ہوا مثلا او بے خیر نہیں رہا یا تا ان کا وتی بہتر رکھنا ہے ان دی آیت دی آیت دی بہتر رکھنا ہے ہم یا یا جیڑی جیڑی انہیں بھیجی ہے یہ نہ بولے جا رہے ہیں جیڑی
دنجن وارے اچن وارے جو ہوا یا وتی ہوا یا جڑو ہوا من گھٹ جی گنجائش نا ہن کرسی تے او بہندو جے کو ونجن وارے جڑو ہو یا ونجن وارے کھا وتی ہو جی ونجن وارے کھا گھٹ کھتا کسی نہ ہے کرسی تے بیٹھنے محمد مصطفى كمان كائنات میں محمد کا افضل آئے کو آئے کو گھٹ کے رہنو نہ ہے گھٹ کے رہنو نہ ہے ہانے ہور کائنات میں وہ کہہ رہا ہے کہ محمد جڑوا تو جڑوا هو الموضوع الذي يجب ان يكون هناك
ما توکي نه چيو ته تو مون جو چهرو اصلي اصلي مون جو قاد قاد پاتا نه ڪري سگهي اره نه ڀاگا ڀاگا جبرائيل رهي جبرائيل رهي اصلي صورت ۾ اچي وڃي ته ابراهيم جهرو نبي جو جوش جي وڃي ان جبرائيل رهي ته گھر جو نوڪر ان گھر جي مالڪ جو نالو آهي محمد مصطفي فرماؤ
ولكن يقولون ان يكون ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان ي
معروف جائے زبان و واحد نکوہ تسالس نت لگی سے جائے زبان ایک سکران و ٹرین سکھن سکھن وحد اولا شریف تلمو مقیم دعا مقیم بیا خلیا سمجھنے نہیں دا تو مستعب چاہر و بے عدو شاگر پر لٹ کن کن بگس زری تیم آیا و شکایت کن وطا ہاں جو تک کرکیت کسی مانوا تو پاڑی مدد جو باقی آ پی پی ادب سے کام جا رہے تھے کہ نکاح لگا تو لکھو دھبو بی جو گھر چلے ہو امام رضا علیہ السلام و صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ روایات میں دیا ہے کہ یہی پہلے مولی تھے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام امام جی نے زندان میں بیعت و بیان کا بعد جناب رضا علیہ السلام کی تربیت میں آئے ہو مولا نے یہ تربیت کہی کہ ایلی خدمت کے امام کی جو امام علیہ السلام فرمائیں گے معروف تو اساں کے راضی کرو سے جواب اساں وہ بھور جے وہ بھورے اساں تو پیدا دنیا میں دیکھیں دیسی جی نے مولا انہیں کو وجہ کو پیچھا کپے جمعہ تو مجھے در جو مانا پان کے غلام سرایا دربان سرایا انہیں کھولو لکب مجھے اچھا ہے اور امام جی نے اصرار کرو نا تو نا تو بھر تو نا وقت مولا جو شکل جتی کے لائی عرض کی سرکار ہی وہ کے انہیں کے لائی مولا نے کہ جتی انہیں کہی چھا کہ جتی متھے رکھی کہ نہیں متھوں پٹکو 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 پٹی مہا نکتو مہا مانو جو رڑے کم آسان جے امامن جے رنی دا کو آسان جے غلام حاضر ہے جے کہ جے تو حاجت ہو جے دعا ہو جے موٹ اسے مہا جے دعا بول جے ہیں جی جے کا بھی دعا ہو جے نا مہا غران ہو جے معروف وقت معروف خاتے کھنے ہیں میں دعا بول صدقہ ماں زاورا موجا تھیا وری موٹی جن سوکھا کھنی جن راضی کرن تا دسی جو ارے مو جو کو کمال نہ ہے یہ ہاتھ متھے کرے تھے مولا جی دتی جو کمال مولا جی دتی جو کمال کتو ایکڑو جے مریدن پھر کو ٹھایو یعنی معروف جے مریدن جو پھر کو ٹھایو جے کو صوفن جو پھر کو اج بھی معروف فرقہ معروفیہ یا کرکیہ اگر کی صوفی موجود ہے انہوں نے وقت نکلو امر تبیر و تعویز آمہ پان پڑھو آشامہ سبستان رزوی میں لکھے رہا یہ تعویز یہ کرے گئے بھیت جو خطر ہو جیتے کرن دی یا پھر چھت جو خطر ہو جیتے کرن دی اتے کو تعویز لکھی انہوں نے کہنی چاہے جو انہوں نے بہتر کرن دی نچھے بھی کرن انہوں نے کہا الہی بھیت معروف کرتی لا تقع هذا الحائط او السقف مجھے اللہ رضا کے دربان معروف فرقی کے صدقے میں ہی بھیت یا ہی رہی چھتا سلمت سلمت کے مکے کی چھاب تھی مجھے کہلو بھی طوفان اچھے ہوا چھتا نکے رہنے کے رہنے وہ کہتا نکے رہنے کے رہنے ماں حیران ہے صوفی سے ارے صوفیو تا گھر کی چوکی دار کے پاس مرشد منیو انیو تا ہنی ماں تو چھوڑ کھسی پیا ان چوکی دار کو پوچھو تو کہ کو کہ جو مرید ہوں نہ مولا کے مولا مولا ہے یہ رضا مولا بس مدازیزو یہ بہنوں اکیلو رضا جو میں مولا یہ مولا جی بھیڑ جو میں جو میں معصوم ہے تو میں تو میں ہاں رہے تارے کے برادر کا آگے تھے خلی انہیں بی بی نے شہادت دیا شہادت جو کارن کی واہے امام نام جنے مدینہ چلیو سال گزری ہوئی ہے بس سو بس اتنی امام مدینہ چلیو سال گزری ہوئی ہے ان کے برابر بھینلو کچھ نہیں ہوں ایک بے کھاں اگے بابے جو اتدار میں 14 سال گزاریا بابے جو اتدار میں چلو تھانے تھا رضا اپنی فردیس فردیس خبر نہ ہے رضا کے حال میں تو حجی حال تو اصلا کہ رضا حال و حال بتائے کہ او وقت آ جائے مولا موسیٰ کاظم جا بجرا پانے بابے کی خبر اللہ یا رہے ایک ہی کے کرے نکتا رہا تو کوئی موٹیو ہی نہ ہو امام جہال نہ پرہن کرنا یہ ہوں گی نیانیو ہوں کہیں ایک بھی بار جی خبر مدینہ میں آئے
إنما بانا صاحي بانا بانا يسجل زي فاتو فاتيس من يزينة بانا بانا هاي جنة جنة وارسو مدجورنا كرم امام يبني من دالو تاوت امام لكتو ماسو ماسو وبايتو بايتو خالي مدر سان سماتي بانا بانا صاحي سان بزاك جنة مانجي ملي اجانا ماتا مانجي السجلس حالات تفصيل بسنين بانا جدیں یہ بھی سفر کرتے کرتے فارس کی سرزمین میں لے کے اج جو ایران ان کی سرزمین میں داخل تھی تے جاسوس سن بدھائے و اچھی مامون کی رضا دی ہے اچھی کی دبا سن ملاون دو ایک مفتی دربار دو تے نالو جان جان کا سما سما وہ واقعہ جو تاریخ اسی کے تو معمون چھاپ چاہیں تو تاریخ بھی قرآن سے بر جائے مجمع نہ تو سمجھا کہ کھلے سمجھا کہ آج کا آج میں کربلا میں ایک بھین ہے تھا کر سیاہا یزید تھا یا غلطی تھی رہی جو پھاکے پر مارے چھلے بھین کے چھلے چھلے جائیں جائیں ہم حسین ہی حسینیت کے گھر گھر میں پچھو پچھو جزید یہ اتنی خشلی پئی جو آج ہر زبان تے جزید بولتا پار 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 اے مامون اج رضا دی بھین دی اچھی تھی تو ظالمات ظلم کرنے رضا تے رضا تے ظلم کرنے تے رضا دی بھین وری زینب بن جی بن جی ہن جے کرے ہن وقت دی زینب ہے حسین سو پان کے چھڑائنو سی ہن حسین دے وقت دی ظاہر دی اے وقت دی زینب کی پنجے باہر سمجھ نہ دی جا ہن انتظام کرے چھڑے چ پردیس میں مری مری ملاؤں جو آج پانے صلاح کرنے صلاح سے عمل کرنے ہی کہ لشکر سے آتے ہیں یہ لشکر انہا رستے سالے ہو جائے کو رستو مدینہ عیدو ہوتو ہے بچے گڑے شہر میں شہر دنالو ساوا شاہ جو قریب انہا لشکر کے مقابلو تھیو جکا بی بی جو داخلو کو اچھے انہا کافلے اچھا ہو رہا بابی سید سید داری داری کچھ مرد ہاں کچھ بی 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 چار دن رہوں چار دنوں بیا بی بی جا کوئی ہائر ہائر کچھ نوکر ہاں کچھ غلام بابی کا چوبی افراد تھی کافلو مستقل ہوئے چاند منتن میں چاند لحظر میں جکے مرد رہا ہونا کہ شہید کرے شہید ہنے ایران عورت عزت عزت جو عورت جو سر دلت کم دی اجازت نہیں انہا ملون ملون انتظام کہو کیڑا تازیاں تیار کیا جن تازیاں کے زار میں پسائیو حکم ہوئیو کہ یہ تازیاں نا رضا بھین رضا جی بھین جی کند پہ وحید یہ تازیاں نا این حیاء ویا جی کربلا جی زینب تی تازیاں نا حیاء حیاء حضرت اللہ اتنی تیر تھی تازیاں نا لگا ہے جو راوی جی تو ماں اکھن سا لکھو بی بی کے پیرم جے ہم زمین بنی رتی رتی اثر اثر ظاہر جو اثر آلے بی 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 جسم میں سا جو اثر دسار جو رکھے ہو نکاہ تاری تھی یا اس مہدام تاری تھی بی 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 نا تمام تھی گئی پانی مہاری جو خدا جانا کی زندہ بچی ہوئے رکھنا کہ کسی ایسی ہانے جلدی کر پچھو اتنے شاہر وارن کھاؤں تو ہی تو بڑا سان سیترو پڑھنا مجھے باہر رضا جو ملک دھنوں پڑھیا تو اچھی تسین کی تھی جمن تھا تگر ہی تو ہاں امی رات بھی ہلے کبھی ایک ہفتو لگا لو یا اللہ لگا اللہ مولا رضا دی کوہ کرتے لے بی بی تیری کوئی طبیعت ساتھ سچی دے چی یو منزل مانزل کر سکر اساں لدا ہوتا سے تباہ و تمام دو دفات سنے سسلی کرو پوری تکریشا میں شہر زدار و کوم آر بلا یو بتایا اساں کوم ویچی آچی تیری پچھی تیر مارے بتایا جی جہاں نام تو آر دن تن پہر سفر کہ کرے ہانے حلت ہو تو شام ہم بے پہنچی کی تو بی بی جو حلو تک وہ محلو بہتی اسا کی پناہ پہنچی بس ازار زارو دے لے گاپ لوگ کو پہنچو آنے جی وہ وقت دا دے لے نا جی مولا رضا کے ظاہر پہنچ رہے ہیں پوری کوم جو شہر سوگ میں امام دی کارا کپڑا پاتے لہن لہن اساں بس کارا کپڑا پائے تو ایران میں پانے گھرن جے مطاں بہتر دے بھی کارو چادر اتارے چاڑے انہوں نے عورتن کی کارا لباس مارتن کی کارا لباس اتھن نے جوہن دے ہائیو آیا مولا رضا کرے پاتے پاتے پاتے
يبي يقابلونا بعد بعضنا مجلسنا نيابو كارو شهر جلائي سو موسى خضر جي موسى خضر جي نے نيابو جو بھئو نا موسى جائے حالت نا بھئو موسى کی قیمت آئیو تو تو جے امام جی بھیڑ آئی آئی